सियाने बंदे उस्मान गनी, समझदार आदमी, दौलतमंद आदमी, मालदार आदमी, खाते पीते घराने का नौजवान और सोने बड़े, खूबसूरत बड़े, लेकिन एक जगह वुजू किया तो उठ के हंसना शुरू कर दिया और हंसते ही जा रहे और हंसते ही जा रहे, हंसते ही जा रहे। अब एक आदमी बड़ा वफादार है, सियाना बंदा है, वो बिला वजह हंस रहा है तो सवाल तो होगा, वो क्या उस्मान गनी आप हंसते ही जा रहे, कोई वजह? फरमाने लगे कोई वजह नहीं। कोई बात याद आ गई, ओ दोस्तों जरा इसको समझना, खुदा रहा यहाँ ठहरना, थोड़ी देर रुकना, इसका जरा मजा तो लेना। उस्मान कोई वाकया, कोई बात याद आ गई, कोई मजा वाली बात, कोई दिल लगी, क्या हुआ? कहने लगे कुछ भी नहीं। का हंसने को जी कर आया? फरमाया नहीं, कोई ऐसी बात नहीं जो तुम। फिर वजह क्या हुई? कहने लगे कोई वजह नहीं, एक दिन ना हुजूर ने यहाँ वुजू किया था तो उठ के हंसे थे। ओ सानू कैद सजन दा कहना है, ओ जिंज रखे उंज रहना है। हमने तो देखना है रुखे मुस्तफा, अदाए रसूल, यार की रजा। हमें क्या लगे कि मामला क्या था, मफहूम क्या था, हमें तो इतना पता है वो हंसे थे। मैं फर्ज़े मोहब्बत अदा कर रहा हूँ, ये किसी की अदा है अदा कर। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पता है रोजेदार की फजीलत क्या बयान फरमाई? अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रब फरमाता है इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है, रोज़ा मेरे लिए। और फरमाया मैं खुद जज़ा दूंगा रोज़े की, मैं खुद जज़ा दूंगा रोज़े की। और हुजूर फरमाते हैं रोज़ा ढाल है, जो शख्स रोज़ादार हो वो बेहूदगी से, फुहश गोई से इज्तनाब करे। और अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर कोई शख्स उसे गाली दे, अगर कोई शख्स उससे झगड़ा करना चाहे तो पता क्या जवाब दे? उसे कहे भाई मैं रोजेदार हूं, मेरे मनसब का तकाजा नहीं कि मैं तेरे साथ उलझूं। दिल अगर साफ ना हो तो भी मालिक नेकियां कबूल नहीं करता। पाक होवे ते पाक ही मिलदा ही, ते बिना पाकों पाक नहीं मिलदा। ऐ सारे वजूद दे धोण दे नालों इक्को धोला टुकड़ा दिल दा। ये जो पाकीज़गी है ना दिल की, ये ना हो तब भी नेक अमाल उसकी बारगाह में कबूल नहीं होते। नेक अमाल की कबूलियत के लिए दिल का साफ होना, कुशादा होना, खुला होना, ये भी जरूरी है। दिल में बोझ हो, अदावत हो, असद हो, लोगों के लिए कीना भरा हुआ हो और अमाल कबूल हो जाए ना। उस करीम के कुछ फैसले हैं, वो अमाल की कबूलियत के आदाब बताता है। वो कहते हैं मेरी मर्जी से करोगे तो मैं कबूल करूंगा। हदीस पाक आपको सही मुस्लिम में मिलेगी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते सोमवार और जुमेरात वाले दिन लोगों के आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं। दो मुसलमानों के, दो भाइयों के आमाल रब की बारगाह में पेश किए जाते हैं। आमाल हैं, नेक अमाल है, नेकी है, नमाज है, रोजा है, हज है, ज़कात है, सदकात है। वो नेक अमाल अल्लाह की बारगाह में जुमेरात और पीर को पेश किए जाते हैं। रब करीम फरमाते ठहर जो जरा, इनके अमाल को रोक दो। या अल्लाह क्यों? फरमाए इसलिए कि इनके आपस में ना दिलों में नफरत है, घुटन है, अदावत है। इनको जरा मोहलत दो, ये पहले सुलह कर लें, फिर इनके अमाल भी कबूल कर लेंगे। कि ना अदावतें पाली हुई हैं, अपने दिलों के अंदर घुटन पैदा की हुई। इख्तलाफ कहाँ नहीं होता, लेकिन नफरतें पैदा कर लेना। क्या जुर्म किया भाई ने, कौन सा कुफर कर बैठे हैं रिश्तेदार, कौन सी ऐसी बात निकल गई है जो जिंदगी के नाते तोड़ के बैठ गए हम। रब कहता नहीं कबूल होंगे अभी इसके अमाल, रोक दो जब तक ये आपस में सुलह न कर ले। मस्जिद में भी पाबंदी से आओ, फजर की जमात भी नहीं छूटनी चाहिए, जुमे वाले दिन भी वक्त पे आओ। लेकिन अगर कबूलियत करानी है तो 20 मिनट निकाल के ना उस रिश्तेदार के घर भी चले जाओ जिससे नाराजगी चल रही है। थोड़ा सा ना उधर भी एक चक्कर लगाओ, इसलिए कि वो कहते हैं कबूल ही तब कर। हजरत मिर्जा मजहर जाना फरमाते हैं कि बारिश हुई थी ताजी ताजी, दिल्ली में ताजी ताजी बारिश हुई। एक बाबा लकड़ी के जूते पहने खड़ा हूं, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, असी किसी दे कुछ भी नहीं लगते, ना कोई साडा दर्दी।
بابا مست ہو کے جا رہا، اللہ اللہ کرتا جا رہا۔ ایک طوائف اپنے کوٹھے سے اتر کے تو سیڑھیوں پہ بیٹھی تھی، ساتھ اس کا یار بھی بیٹھا تھا۔ بابا اپنی مستی میں جا رہا تو بابا جی کے پیروں سے کچھ مٹی اڑی تو اس عورت کے کپڑوں پہ پڑ گئی، پرواہ ہی نہیں، بزرگ گزر رہے۔ وہ یار اس کا دوڑا ہوا آیا، اس نے آ کے تھپڑ مارا، کا خیال نہیں سارے اس کے کپڑے آلودہ کر دیے، تو کدھر، تیرا دماغ نہیں ٹھیک؟ بابے نے نظر اٹھائی، کہا بیٹے میں نے دیکھا نہیں، چل اللہ تیرا بھلا کرے، تو نے بدلہ لے لیا۔ بابا جی چپ کر کے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا السَّلَامَ، چپ کر کے گزر گئے۔ ٹھنڈ کا موسم تھا، بارش تازہ ہوئی تھی، حلوائی دودھ کاڑ رہا تھا، اس نے بٹھایا بابا جی کو پھٹے پہ، پیالہ پکڑا، دوڑ کے آگے بڑھا، بزرگ آ گئے، آئیے بیٹھیے، دودھ کا گرم گرم پیالہ شکر ڈال کے دیا، بابا جی نے دودھ پیا، پھر نظر جھکی، پھر رنگ بدلا، کہنے لگے مالک تو کتنا بے نیاز ہے، کہیں تھپڑ مرواتا ہے، کہیں دودھ پلاتا ہے، تیری بے نیازی ہے نا، ادھر تھپڑ مروایا، یہاں دودھ پلایا، تو ہی جانتا ہے تیرے دھن کیا ہے۔ ابھی بابا وہیں بیٹھا تھا، دوڑے آئے پیچھے سے لوگ، شور ہوا، بابے کو دبوچ کے وہاں لے گئے جہاں اس نوجوان نے تھپڑ مارا تھا، کہا تو اللہ کا بندہ ہے، اللہ کے بندے بد دعا تو نہیں دیتے؟ ہوا کیا؟ کہا تو نے بد دعا دی ہے؟ کہا نہیں دی، بات بتاؤ۔ کہنے لگے اس نے تجھے تھپڑ مارا ہے، چھت پہ چڑھا ہے، پیر پھسلا ہے، گردن کے بل گرا ہے، منکا ٹوٹ گیا، مر گیا ہے، تو نے بد دعا دی ہے۔ بابا جی کہنے لگے یار میں نے تو دوسرا لفظ بھی نہیں کہا، بھلا ہو کہہ کے گزرا ہوں، میں نے نہیں بد دعا دی۔ کہا تو نے دی ہے تبھی تو مر گیا، کہا نہیں دی۔ کہا بابا تو بزرگ آدمی ہے، سچ بول۔ تو بابا جی کہنے لگے سچ سنو، پھر میں آ رہا تھا، میرے پیروں سے مٹی اڑی، اس کے یار کے کپڑوں پہ پڑی، اسے برا لگا، اس نے مجھے مارا، جب اس نے مجھے مارا تو میں کوئی لوارث تو نہیں تھا، جب اس نے مجھے مارا تو میں کوئی لوارث تو نہیں تھا، مجھے دشمنوں نہ چھیڑو، میرا ہے کوئی جہاں میں ابھی پکار لوں گا، نہیں دور ہے مدینہ، اس نے مجھے مارا تو میں کوئی لوارث تھا کہ میرا بدلہ کوئی نہ لیتا، اس نے مجھے مارا ہے تو میرے یار کو برا لگا تو اس نے اسے مار دیا ہے، میری تو غلطی کوئی نہیں، یاروں کا جھگڑا ہے، یہ تو دوستوں کا جھگڑا ہے، یہ تو یاروں کا جھگڑا ہے، کوئی غلطی نہیں میری، کوئی غلطی نہیں، خش خش جنہ قدر نہیں میرا، نے میرے صاحب نو وڈیائیاں، میں تے گلیاں دا روڑا کوڑا، میں گلیاں دا روڑا کوڑا، میں نو محل چڑھایا ہے سائیاں، میں نو محل چڑھایا ہے سائیاں۔ فرمایا اس نے مجھے لوارث سمجھا تھا کہ تھپڑ مار کے گزر۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا طویل خاموشی کو اختیار کرو، دیر تک چپ رہا کرو۔ فرمایا اگر تم اسے لازم کر لو گے تو یہ چیز شیطان کو بہت زیادہ پھٹکارنے والی ہے، دور کر دینے والی ہے، اور تمہارا طویل ٹائم خاموش رہنا، لمبا وقت چپ رہنا تمہارے دینی کاموں میں تمہارا مددگار ہوگا۔ حضرت بزرگ غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے، تو حضور نے فرمایا بہت زیادہ ہنسنے سے بچو، کیونکہ بہت زیادہ ہنسنا دل کو مردہ کر دیتا ہے اور چہرے کے نور کو غارت کر دیتا ہے۔ کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے، تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تم حق بات بول دیا کرو، اگرچہ کسی کو کڑوی ہی لگے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے، تو حضور فرمانے لگے اللہ تعالیٰ کے معاملے میں کسی ملامت کرنے والے کی پرواہ نہ کرنا، رب کی رضا کا گویا کام کرتے رہنا، اور اگر تمہیں کوئی برا کہے، تم پر کوئی تنقید کرے تو اس کی پرواہ نہ کرنا۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ کچھ اور فرمائیے، تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگوں کے عیبوں کو بیان کرنے سے اپنی زبان کو روکے رکھنا، اور ایسے عیب جو اگر تم غور کرو اور تم جانتے ہو کہ تمہارے اپنے اندر بھی موجود ہے، لوگوں کے بارے میں وہ عیب بیان کرنے سے روکنا۔ 7 وصیتیں اللہ کے محبوب علیہ السلام نے سیدنا بزرگ غفاری کو عطا فرمائی، دین و دنیا کی ساری حکمتیں، علم و معرفت کے سارے پھول محبوب پاک علیہ السلام کی ان 7 حکمتوں میں پوشیدہ ہیں۔ اگر ساری دنیا کی دانائیوں کو کھنگالا جائے، ٹٹولا جائے، اور بندہ مومن اپنی روحانی تربیت کے لیے اور راہ سلوک پر چلنے والے سالکین طریقت اپنی باطنی ترقی کے لیے ان 7 باتوں پر عمل کریں،
تو میرا خیال ہے کہ انہیں کسی اور طرف جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی.